ورحمة الله وبركاته. میرے عزیزو بچوں بیٹیوں بہنوں بھائیوں بزرگوں، آج مجھے کہا گیا ہے کہ اللہ کے نبی سے محبت کی نشانی کیا ہے، تو میں نے دو حدیثیں پڑھی ہیں، اس بعد میں بات کریں گے. ہمارے نبی محبت کے قابل کیسے نہ ہو جن سے اللہ پیار کرتا ہے. والضحى والليل اذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الاولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. اس میں ایک تو ترجمہ ہے والضحى، روشنی کی قسم، واللیل اذا سجا، جب رات چھا جائے اس کی قسم، ما ودعك ربك وما قلا، آپ کے رب نے آپ کو چھوڑا اور آپ کا رب آپ پہ ناراض نہیں. قلا ناراض، کاف نہیں ملایا، ما ودعك ربك وما قلا کا یہ ہونا چاہیے تھا، لیکن وہاں کاف کو ہٹا دیا کہ ناراضگی کے لفظ کے ساتھ اپنے نبی کے نام کو نہیں جوڑا. یہ تو اللہ کا اعزاز اور اکرام ہے. امام رازی تفسیر کے کنگ ہیں، ان کے دو ترجمے بتاتا ہوں. والضحى، میرے محبوب آپ کے روشن علم کی قسم، واللیل اذا سجا آپ کی چادر کی قسم، کالی چادر کی قسم جس میں آپ اپنے گناہگاروں کو چھپا لیں گے. تیسرا ترجمہ، یہ امام رازی کی بات ہے اس لیے میں آرام سے کہہ رہا ہوں. والضحى، یہ مجھے سب سے پسند ہے جو اب میں کہنے لگا ہوں. والضحى، میرے محبوب آپ کے خوبصورت چہرے کی قسم، واللیل اذا سجا آپ کی سیاہ زلفوں کی قسم، آپ کے سیاہ پھیلے ہوئے بالوں کی قسم، بھلا آپ کا رب آپ کو چھوڑ سکتا ہے؟ بھلا آپ کا رب آپ پہ ناراض ہو سکتا ہے؟ یہ ہرگز نہیں. علم یہ جت کا یہ، ہاں وللآخرت خیر لک من الاولا، یہ دنیا جانے والی ہے، آخرت باقی ہے. آپ نے فرمایا انا سید ولد آدم یوم القیامہ ولا فخرا، قیامت کا دن دیکھو گے سرداری میرے ہاتھ میں ہوگی. لواء الحمد بیدی یوم القیامہ، قیامت کا دن دیکھو گے اللہ کا جھنڈا میرے ہاتھ میں ہوگا. انا خطیبہم اذا انصتوا، لوگ خاموش ہوں گے میں بولوں گا. انا قائدہم اذا وفدوا، لوگ چلیں گے میں لیڈ کروں گا. انا شافعہم اذا حبسوا، قدم رک جائیں گے میں شفاعت کروں گا. انا مبشرہم اذا ایسو، بنا امید ہوں گے میں خوشخبریاں سناؤں گا. اجازت ہے کھڑے ہو کے پی لوں؟ مفاتیح الجنت بجدی یوم القیامہ، جنت کی چابی قیامت کے دن میرے ہاتھ میں ہوگی. یطوف علی الف خادم کانہم لؤلؤ مکنون، چالی میرے گرد 1000 جنت کے خدام کھڑے ہوں گے میدان محشر میں. انی و امتی علی کوم من الارض، قیامت کے دن میں اور میری امت ایک اونچے مقام پر کھڑے ہوں گے، باقی سب نیچے ہوں گے. میرے رب، میرے رب کرم والا، سوف یعطیک ربک فترضى، یہ آیت میرے نبی کی شان میں سب سے بلند ہے کہ میرا اللہ کہہ رہا ہے میرے محبوب میں آپ کو اتنا دینے والا ہوں کہ آپ کو بھی نہیں پتا جو میں نے آپ کے لیے، آپ کی آنکھوں کی ٹھنڈک کے لیے تیار کیا ہے. آپ جانتے نہیں میرے محبوب کہ آپ کا رب آپ کو کیا دینے والا ہے. اگر اتنا وَلَسَوْفَ يُعْتِيكَ رَبُّكَ ثُمَّ تَرَضَى، میں آپ کو دوں گا پھر آپ راضی ہو جائیں گے، بالکل مطلب اور ہو جاتا. فَتَرْضَى
فترضى. میں فا کا مطلب سمجھانے کے لیے قصہ سناتا ہوں. کسی کو جب اس کی سوچ سے زیادہ ملے تو وہ کیسے اس کے ایکسپریشن ہوتے ہیں. پشاور میں ہماری جماعت, میرے ساتھ عرب رائل فیملی کے نوجوان, ایک پٹھان مانگتا ہوا آیا, خدای دا پارا خدای دا پارا خدای دا پارا, اللہ کے نام پہ دو. اب یہ 84 کی بات ہے, تو آ کے گاڑی کے ساتھ ایسے لگ گیا خدای دا پارا. اب وہ سوچ رہا تھا یہ گاڑی والا ایک روپیہ دے گا, یہ زیادہ زیادہ 5 روپے دے دے گا. اس زمانے میں 4 آنے 8 آنے روپیہ بہت کم دیتے, 5 روپے. وہ بڑی گاڑی تھی, وہ تو خدای دا پارا خدای دا پارا اللہ کے نام پہ دو. تو وہ شیخ جو تھے اس نے جیب میں جتنے پیسے تھے سارے نکال کے اس کے ہاتھ پہ رکھے. اب آپ ایکسپریشن سے سمجھنا, خدای دا پارا خدای دا پارا خدای خدای خدای. اس نے دوڑ لگا دی. میں نے کہا شیخ پتہ یہ کیوں بھاگا ہے, پورے مہینے کا راشن اس کو مل گیا. دوسرا اس کو یہ شک ہے کہ شاید غلط ہی سیدھ نے دے دی, باقی واپس نہ لے لے, تو وہ بھاگ گیا ہے. یہ ہے فا, فتر فا. میرے محبوب آپ کا رب آپ کو اتنا دینے والا ہے آپ سوچ بھی نہیں سکتے. علامہ یزید کا یہ تھی. اب پیچھے یہ صورت آئی کیوں, آپ پر وہی بند ہو گئی اور آپ اداس ہو گئے اور قریش مکہ کہنے لگے وَتَّعَهُ رَبُّهُ وَقَلَا, اس کا رب اس کو چھوڑ گیا, اس پہ ناراض ہو گیا. غیروں کی بات بری بھی بری لگتی ہے, اپنے کچھ کہہ دیں تو ایسا لگتا ہے جیسے خنجر لگ گیا. تو حضرت خدیجہ نے کہہ دیا یا رسول اللہ, اللہ ناراض تو نہیں, بس یہ سننا تھا کہ آپ کا دل مٹھی میں آ گیا. اور اسی وقت جبریل ہانپتے کانپتے آ گئے, والضحا. اللہ اکبر. دیکھو مثلا میں فوزان پہ ناراض ہو جاتا ہوں تو وہ مجھے آ کر میرا ایکسپریشن دیکھتا نہ کہتا ہے مولانا اللہ کی قسم میں آپ پہ ناراض نہیں ہوں, مولانا اللہ کی قسم آپ کو شک پڑ گیا, آپ کو یاد نہیں ہم نے آپ کو 2 سال پہلے بلوایا, اس کے اگلے سال بھی بلایا, ابھی بھی بلایا, اور آپ کو اتنا پروٹوکول دیا, بھلا میں آپ پہ ناراض ہو سکتا ہوں؟ ٹھیک ہوگی بات, یہ فوزان سمجھ میں آ گئی بات. اب اللہ تعالیٰ کہہ رہا ہے میرے نبی مجھے قسم ہے دن اور رات کی, مجھے قسم ہے تیرے علم اور تیری چادر کی, مجھے قسم ہے تیرے چہرے تیرے خوبصورت بالوں کی, میں نے تمہیں نہیں چھوڑا. کیسے؟ علم یجد کا یتیم من فآوا, آپ کو یاد نہیں آپ یتیم تھے میں نے آپ کو ٹھکانہ دیا, ووجدک ضالاً فہدا, آپ کو یاد نہیں آپ کو یاد نہیں آپ میری تلاش میں تھے میں نے آپ کو اپنا آپ بتا دیا, ووجدک عائلاً فأغنا, آپ کو یاد نہیں کہ آپ بڑی تکلیف میں تھے اور کمی میں تھے تو میں نے خدیجہ سے آپ کی شادی کروا کے آپ کو مالدار بنا دیا. اگلی صورت بھی اسی سے جڑی ہوئی ہے, الم نشرح لک صدرک, میں نے آپ کا سینہ کھولا, بھلا میں ناراض ہو سکتا ہوں, اور وضعنا عنک وزرک, میں نے آپ کے بوجھ ہٹائے, بھلا میں ناراض ہو سکتا ہوں, الذی انقض ظہرک, وہ بوجھ جنہوں نے آپ کو دوہرا کر دیا تھا میں نے وہ بوجھ ہٹائے, بھلا میں آپ پہ ناراض ہو سکتا ہوں, ورفعنا لک ذکرک, اور میں نے آپ کے نام کو بلند کر دیا, بھلا میں آپ پہ ناراض ہو سکتا ہوں, انا آتیناک الکوثر, ہم نے آپ کو جنت کی چابی پکڑا دی, بھلا میں آپ پہ ناراض ہو سکتا ہوں. پھر آگے اللہ نے نصیحت کی, فاما الیتیم فلا تقہر واما السائل فلا تنہر واما بنعمت ربک فحدث. تو میرے محبوب آپ یتیم تھے, کوئی یتیم آئے تو اب آپ نے اس کے ساتھ وہ کرنا جو میں نے کیا. میرے محبوب آپ میری طلب میں تھے, آپ سے کوئی ہدایت طلب کرنے والا آئے تو آپ نے وہ کرنا جو میں نے کیا. اور میرے محبوب میں نے آپ کو ایک مالدار گھرانے میں شادی کروائی, تو آپ بھی اپنے رب کی نعمتوں کو لوگوں کو بیان کریں. اس صورت میں اتنا خوبصورت تناسب ہے. پیچھے چلو, ما ودعک ربک وما قلا,
دلیل کیا ہے؟ الم یجد کا یتیما فآوا، بھلا میرے محبوب میں کیسے چھوڑ سکتا ہوں، آپ یتیم تھے میں نے ٹھکانہ دیا. وَلَلْآخِرَةُ خَيْرُ لَكَ مِنَ الْأُولَى وَلَسَوْفَ يُعْتِيكَ رَبُّكَ فَتَرْضَى. تو اگلی آیت آ رہی ہے الم یجد کا یتیما فآوا ووجدک ضالا فهدى وللآخرة خیر لك من الأولى. اس کا اس کے ساتھ جوڑ ہے. ووجدک عائلا فأغنى، اس کا آخری آیت کے ساتھ جوڑ ہے. ووجدک عائلا فأغنى اور ولسوف يعطيك ربك فترضى. اب میں آپ کو ترتیب سے بتاتا ہوں. پہلی ما ودعك ربك وما قلى، یہ جا کے جڑتی ہے الم یجدک یتیما فآوا وللآخرة خیر لک من الاولى ولسوف یعطیک ربک فترضى. اور آگے کیا آ رہا ہے؟ ووجدک ضالا فهدى ووجدک عائلا فاغنى. یہ تین تین کا سیٹ ہے. ما ودعک ربک وما قلا، یہ جا کے جڑتا ہے الم یجدک یتیما فآوا وللآخرة خیر لک من الاولى، یہ جا کے جڑتا ہے ووجدک ضالا فهدى ولسوف یعطیک ربک فترضى، یہ جا کے جڑتا ہے ووجدک عائلا فاغنى. پھر اگلی تین ان اوپر والی تین سے جڑتی ہیں میرے محبوب. الم یجدک یتیما فآوا، فاللہ تعالیٰ آگے فرما رہا ہے فاما الیتیم فلا تقہر. سبحان اللہ، کیسے پرویا ہے میرے رب نے، کس خوبصورت انداز میں اس کو پرویا ہے. اس کے آگے آتا ہے کہ ووجدک ضالا فہدا تو لکھ رہا فاما السائل فلا تنہر. میں نے آپ کو اپنی طلب میں اپنا آپ دکھایا، آپ کے پاس لوگ طلب لے کر آئیں گے تو آپ نے ان کو ڈانٹنا نہیں، ان کو ہدایت کا راستہ بتانا ہے. ولسوف یعطیک ربک فترضى واما بنعمت ربک فحدث. یہ سورت والضحا میں میں گم ہو جاؤں گا، مجھے تو تھوڑا آگے ہی بتانا ہے کہ میرے نبی سے محبت کیوں نہ کریں، کہ ان سے اللہ پیار کر رہا ہے، ان سے اللہ محبت. قرآن نے قسمیں اٹھائی ہیں، قرآن کی سب سے پہلی قسم سورہ نساء اور قرآن کی سب سے آخری قسم والعصر ان الانسان لفی خسر. اور قرآن نے جتنی قسمیں اٹھائی ہیں ان میں یہ قسم سب سے خوبصورت ہے. فلا وربک فلا وربک لا یؤمنون حتی یحکموک فیما شجر بینہم ثم لا یجدو فی انفسہم حرجا مما قضیت ویسلمو تسلیما. اے میرے محبوب، مجھے آپ کے رب کی قسم. اب تھوڑا غور فرمائیں، اللہ میرے نبی کا رب ہے، اللہ ہم سب کا رب ہے، اللہ اپنے حبیب سے فرما رہے ہیں مجھے آپ کے رب کی قسم. تو لگتا یوں ہے کہ قسم اٹھانے والا رب کوئی اور ہے اور رب محمد کوئی اور ہے. فلا وربک، مجھے آپ کے رب کی قسم. یہ عربی میں جب محبت کے انتہا ہو تو یوں بات کی جاتی ہے. یہ محبت کی انتہا جب اللہ پیار کرتا ہے تو ہم کیوں نہ کریں. میرے محبوب، مجھے آپ کے رب کی قسم. لا یؤمنون، اے آپ ٹورانٹو والوں کو بتا دیں حتی یحکموک فیما شجر بینہم، جب تک آپ کی غلامی میں نہیں آئیں گے، جب تک آپ کا عشق اور محبت نہیں ہوگا میں ان کے ایمان کو قبول نہیں کروں گا. اس پر ایک واقعہ سناتا ہوں. ایک صحابی آئے، یا رسول اللہ میرا پڑوسی ہے، اس کی کھجور ایسے ٹیڑی ہو کر میرے گھر میں چند اس کی شاخیں ہیں، ان پہ پھل لگتا ہے، وہ جو ٹوٹ کے گرتا ہے میرے بچے اٹھا لیتے ہیں، ہم غریب ہیں. وہ بھاگا بھاگا آتا، ان کے منہ سے کھجور نکال لیتا ہے. اس کو کہیں کہ بچوں پر اتنی زیادتی نہ کریں. آپ نے اس کو بلایا، وہ منافق تھا. آپ نے اس سے فرمایا بھئی ایک سودا کرتے ہو؟ کہا جی. کیا؟ کہا یہ کھجور مجھے دے دو اور اس کے بدلے جنت میں کھجور لے کے دوں گا. وہ کہنے لگا یا رسول اللہ، یہ اصل میں میرے بچوں کو بہت پسند ہے، کوئی اور کھجور ہوتی میں دے دیتا،
یہ تو میری معذرت ہے، وہ تو منافق تھا، اٹھ کے چلا گیا، ایک صحابی بیٹھے تھے، وہ کہنے لگے یا رسول اللہ اگر میں وہ کھجور لے کے دے دوں تو مجھے جنت میں لے دیں گے؟ ان کا نام ہے ابو الدحداح. آپ نے کہا ہاں تو مجھے لے کے دے دے، میں تمہیں لے دوں گا. وہ اس کے پیچھے چلے گئے، اے بھائی کتنے میں بیچو گے؟ میں نے کہا جا میں نے اللہ کے نبی کو نہیں دی، تمہیں کیسے دے دوں؟ کہا اچھا بھائی منہ سے بول، منہ سے بول کتنے لینے ہیں. تو اس نے جان چھڑانے کے لیے کہا کہ اپنا سارا باغ مجھے دے دے، کھجور لے لے، باغ میں 600 کھجور ہیں اور یہ کھجور کسی اور کو دینی ہے. تو کہتا ہے پکے ہو پھرو گے تو نہیں؟ کہا میں پاگل ہوں، میں پھروں گا، مجھے 600 کھجوروں کا باغ مل رہا ہے. انہوں نے کہا ڈن، کھجور میری، باغ تیرا. وہ بھاگے بھاگے آئے، یا رسول اللہ میں نے سودا کر لیا. کہا کیسے کیا؟ کہا سارا باغ دے کے کھجور لے لی. آپ نے کہا پھر میرا سودا بھی بدل گیا. کم من عذق رداح ودار فیاح لأب الداح داح فی الجنہ. میرے ساتھی میں اپنی آنکھوں سے دیکھ رہا ہوں کہ اللہ نے تیرے لیے جنت میں ایک گھر نہیں محل بنا دیے، سینکڑوں اور ایک باغ نہیں ہزاروں باغ تیرے لیے تیار کر دیے. یہ ہے ایمان کی نشانی، یہ ہے محبت کی نشانی. میرے نبی کی جس سے یہ ہمارے بچے نہیں ہیں، یہ کھلاڑیوں جیسے بال بناتے ہیں. ایک چھوٹا سا بچہ مجھے کراچی میں ملا تو وہ جو عجیب سے بال نہیں یہاں سے اوپر ہو جاتے ہیں، تو میں نے کہا یہ تم نے بال کیسے بنائے ہوئے ہیں؟ آپ کو پتہ نہیں میسی کوئی تھا؟ میسی، ہاں آپ کو پتہ نہیں میسی کے بال ایسے ہیں؟ میں نے کہا بیٹا برے لگتے ہیں. کہا کیسے میسی کے بال ہیں برے کیسے لگتے ہیں؟ جب آدمی کسی کو بڑا بنا لیتا ہے اس کو فالو کرتا ہے، اللہ سے اللہ کے محبوب سے محبت کی نشانی کیا ہے کہ ہم نے ان کو فالو کرنا ہے. ان کی زندگی صرف 5 نمازیں نہیں ہیں، ان کی زندگی صرف 30 روزے نہیں ہیں، حج نہیں ہے. آپ ہر لائن سے اس قابل ہیں کہ آپ سے پیار کیا جائے. آپ اپنے وضع شکل صورت، سب سے پہلی چیز جو اٹریکٹ کرتی ہے وہ صورت ہے، وہ شکل ہے، وہ منظر ہے کہ آدمی اس میں گم ہو جاتا ہے. میرا ادھر ناران میں بیان ہو رہا تھا تو انہوں نے باہر بیان رکھ دیا، سامنے اتنا خوبصورت منظر تھا کہ میں بولتے بولتے ادھر دیکھتا تو مجھے اپنا مضمون بھول جاتا کہ میں کیا کہہ رہا تھا. یہ تو دنیا ہے. اللہ نے میرے نبی کو کیسا بنایا؟ ایک بدو عورت ہے، ان پڑھ عورت ہے، ام معبد الخزاعیہ، وہ میرے نبی کا حلیہ بتاتی ہے. آپ کو ترجمہ کر کے سناؤں گا لیکن آپ الفاظ کا ردم اور الفاظ میں میوزک وہ آپ سب محسوس کریں گے. وہ بدو عورت کہتی ہے رأیت رجلا ظاہر الوضاء ابلج الوجه حسن الخلق لم تعبه فجلہ ولم تزری به سعلہ وصیم قصیم فی عینیہ دعج فی اشفارہ وطف فی صوتہ سحل فی لحیتہ کفافہ فی عنقہ سطع وصیم قصیم اکحل احور ازج اقرن ان تکلم علاہ البہا وان سکت فعلاہ الوقار وکأن منطقہ خرزات نظم ینحدرن. اللہ، پتہ چلا کہ الفاظ کا ردم تو کوئی بولو تو صحیح، کیا ردم ہے. اب ترجمہ سنو، وہ کہتی ہے اپنے خاوند کو کہ ابو معبد ایک شخص آیا تھا، مجھے یوں لگا جیسے 14ویں کا چاند کپڑے پہن کے زمین پہ اتر آیا ہو. سبحان اللہ، کیا کہ انتہائی خوبصورت، انتہائی حسین و جمیل، پیٹ نکلوا نہیں کہ بدصورت ہو جائے. پیٹ نکلاؤ تو آدمی سجے پاسے، پیٹ کھبے پاسے، پیٹ سجے پاسے آپ کھبے پاسے، ارے بھائی سمجھ کے کھایا کرو، ہم کھانے نہیں آئے، زندگی گزارنے آئے ہیں. رمضان میں کیسی تباہی پھیلاتے ہو، سموسے بھی، پکوڑے بھی، مچھلی بھی، مرغی بھی، پھر اوپر سے 7 اپ. وہ کہتے ہیں
اس میں تو گیس ہوتی ہے، اس کا گیس باہر نکلتی ہے تو ڈکار آتا، کہتا شکر ہے ہاضمہ ہو گیا، وہ ہاضمہ نہیں ہوتا رست اناس ہو گیا. اتنا خوبصورت تھا کہ سر سے پاؤں تک حسن اس کا غلام تھا، خوبصورتی اس کی باندھی تھی، اور میں جدھر سے دیکھتی تھی مجھے حسن حسن نظر آتا تھا، اور جب میں اس کے چہرے پر دیکھتی تو میری آنکھ نہیں بھرتی تھی، میرا جی چاہتا تھا میں دیکھتی جاؤں دیکھتی جاؤں دیکھتی جاؤں، میرا دل نہیں بھرتا تھا. کون؟ وسیم. وسیم اسے کہتے ہیں جس کو دیکھنے سے دل نہ بھرے. قسیم، جدھر سے دیکھو حسن ہو اسے کہتے ہیں قسیم. تو اس کی آنکھیں بڑی موٹی، احور، ادعج، اشکل، انجل، ابرج، اہدب، یہ سب میرے نبی کی آنکھوں کی تعریف ہے. ان پانچ چھ الفاظ کا ایک مطلب ہے کہ اللہ نے کائنات میں ایسی حسین آنکھ کسی کی بنائی نہیں تھی، حسن و جمال آنکھوں میں، اور پلکیں بڑی لمبی. یہ عورتیں یہاں نکلی لگا لیتی ہیں نا لمبا لمبا کرنے کے لیے، تو میرے نبی کے قدرتی یہ بال لمبے تھے حسن کو بڑھانے کے لیے. داڑھی بڑی خوبصورت تھی، زبان میں، آواز میں جادو تھا، آواز میں کشش تھی، آواز میں ایک ایسا دل کھینچتا تھا، گردن لمبی تھی، سر سے پاؤں تک حسن و جمال تھا. جب وہ بولتے تھے نور چھا جاتا تھا، جب وہ خاموش ہوتے تھے وقار چھا جاتا تھا. اور سوا البطن و صدر، سینہ اور پیٹ برابر، سبت القصب، سیدھا قد تھا، سیدھا قد، بالکل سیدھا قد، عریض المنکبین، چھاتی چوڑی تھی، طویل الزندین، بازو لمبے تھے، رہبر راہا، یہ ہتھیلی بڑی چوڑی تھی، چوڑی ہتھیلی سخاوت کی نشانی ہوتی ہے، رہبر، مسیح القدمین، پاؤں اتنے نرم تھے لگتا تھا اس پر تیل لگا ہوا ہے اور پانی اس سے یوں نیچے چلا جاتا تھا، اور یمشی تکفین، کندھے جھکا کے چلتے تھے. یہاں چار آدمی سلام کریں تو آدمی یوں ہو جاتا ہے، اور میرے نبی کو فرشتے سلام کر رہے ہیں اور آپ یوں چلتے تھے، ایسے ایسے چلتے، تھوڑے سے کندھے جھکا کے چلتے تھے، ایسے آپ کبھی نہیں چلے. جو دیکھنے میں ایسا حسین ہو اس سے پیار کیوں نہ کیا جائے. خاندان اونچا ہو تو آدمی اس کی قدر اور عظمت کرتا ہے. میرے نبی کا خاندان کیا ہے؟ میرے نبی نے فرمایا اللہ نے آدم کی ساری اولاد سے عرب کو چنا، عرب کی ساری اولاد سے مضر کو چنا، مضر کی ساری اولاد سے قریش کو چنا، قریش کی ساری اولاد سے ہاشم کو چنا، اور ہاشم کی ساری اولاد سے اللہ نے مجھے چنا. میں سب سے اعلیٰ خاندان کا ہوں، اعلی نسب ہوں، میرے اللہ نے میرے 10 نام رکھے ہیں، میں محمد، میں احمد، میں ماہی، میں حاشر، میں عاقب، میں فاتح، میں ابو القاسم، میں طٰہٰ، میں یاسین. یہ جو مائیں بیٹھی ہیں ان سے پوچھو، میں ایک مثال دیتا ہوں، محبت ہوتی ہے نا چھوٹا بچہ گود کا، میرا چاند، میرا دلارا، یہ اس کا بچہ ہے، بٹن جتنا یہ نبیل کا اتنا سا ہے، تو اس کو کبھی یوں اٹھاتا ہے، کبھی یوں اٹھاتا ہے، کبھی یوں اٹھاتا ہے، کبھی یوں اس کو لوریاں دیتا ہے، میرا چاند، میرا کالا ٹٹ، میرا چاند، میرا چاند، میرا چاند. تو میرے رب کو اپنے حبیب سے محبت ہے، تو صرف محمد نہیں کہتا، چونکہ محمد کہنے سے محبت کا فلو نکلتا نہیں، تو اللہ نے اپنی محبت کے فلو کو نکالا، میرا محمد، میرا احمد، میرا ماہی، میرا حاشر، میرا عاقب، میرا فاتح، میرا قاسم، میرا ابو القاسم، میرا طٰہٰ، میرا یاسین. یہ اللہ نے اپنے حبیب کے نام. اور پھر قرآن میں جاؤ، شاہد، مبشر، نذیر، داعی الی اللہ، سراج منیر، رؤوف، رحیم، عزیز، حریص، مزمل، مدثر، یہ اللہ کا، اللہ نے پورے قرآن میں سارے نبیوں کا نام لیا، یا عیسیٰ، یا موسیٰ، یا یحییٰ، یا ابراہیم، یا نوح، نام لے کر پکارا، لیکن اپنے حبیب کو ایک دفعہ بھی یا محمد نہیں کہا، بلکہ لقب سے پکارا، یا ایها النبی، یا ایها الرسول، یا ایها المزمل، یا ایها المدثر. میرے رب نے اپنے حبیب کو ساری نسلوں میں سب سے عالی نسل بنایا، اور آپ کے نسب کو آدم علیہ السلام تک پہنچایا، محمد بن عبداللہ بن عبد المطلب،
بن هاشم بن عبد مناف بن قصي بن كلاب بن مرة بن كعب بن لوي بن غالب بن فهر بن مالك بن نظر بن كنانة بن خزيمة بن مدركة بن إلياس بن مضر بن نزار بن معد بن عدنان بن أود بن هميسة بن سلامان بن الصلاة والسلام من شيخ من هذا اگر اپنے نبی سے پیار نہ کریں تو کس سے پیار کریں کون وفادار ہے اے قیامت کا منظر ہوگا میں اپنی بیگم سے کہوں گا میں تمہیں نہیں پہچانتا میرے رب کی قسم یوم یفر المرء من اخیہ وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه يود المجرم لو يفتدي يومئذ من يومئذ بنيه وصاحبته وأخيه وفصيلته التي توفيه ومن في الأرض جميعا كلا قامت كدن میں کہوں گا صفیہ میں تمہیں نہیں پہچانتا یہ کہے گی مولانا صاحب میں آپ کو نہیں پہچانتی یہ یوسف میرا بیٹا بیٹھا ہے میں کہوں گا کون ہو کہاں سے آئے ہو یہ کہے گا ابا آپ کون ہو کہاں سے آئے ہو بھائی بھائی کو نہیں پہچانے گا ماں اور اولاد کا کتنا گہرا رشتہ ہوتا ہے ماں کہے گی میں نے تمہیں جنا ہی نہیں ہے اور جب جہنم میں ایک چیخ مارے گی تو سارے انسان اور فرشتے اور انبیاء ایسے گریں گے اور سب نفسی نفسی آدم علیہ السلام نفسی نفسی نوح علیہ السلام نفسي نفسي ابراهيم عليه السلام نفسي نفسي اسماعيل اسحاق يعقوب يوسف يونس عيسى موسى يوشع لوط شعيب صالح هود سار انبياء نفسي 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 میری جان بچا میری جان بچا ایک طرف سے ایک آواز آئے گی ایک آواز آئے گی امتی امتی واہ یا رسول اللہ ہم آپ کے قربان ہیں جس دن ماں نہیں پوچھ رہی نبی نہیں پوچھ رہے بیٹا نہیں پوچھ رہا بھائی نہیں پوچھ رہا یا رب امتی امتی یا رب امتی امتی یا اللہ میری امت یا اللہ میری امت یا اللہ میری امت تو نظریں طواف کریں گی یہ آواز کہاں سے آ رہی ہے یہ کون بول رہا ہے سب سے الگ کون ہے جو امتی امتی کہہ رہا ہے جب نظریں آواز کی طرف چلتے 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 پہنچیں گی تو وہاں میرے آپ کے چولی پھیلا کے کھڑے یا میری امت کو یا اللہ میری امت کو کون سی امت جو ساری زندگی شرابیں بیچتے رہے جوئے کھیلتے رہے زنا کرتے رہے سود کھاتے رہے جھوٹ بولتے رہے چوریاں کرتے رہے ڈاکے مارتے رہے میرا نبی کہہ رہا ہے میری امت کو بچا میری امت کو بچا اس سے پیار نہ کرے تو اور کس سے کرے موت پہ رشتے ٹوٹ جاتے میرے نبی نے اس دن بھی اپنے رشتے کو نہیں توڑا ابراہیم جیسی شخصیت کہیں گے سنو اے اللہ تیری میری دوستی کا واسطہ مجھے بچا لے تیری میری دوستی کا واسطہ مجھے بچا لے عیسیٰ علیہ السلام کہیں گے یا اللہ میں اپنی ماں مریم کا بھی سوال نہیں کر میری جان بچا لے مریم جانے تو جانے میری عیسیٰ
پانچ بڑے رسول ہیں، نوح، ابراہیم، موسیٰ، عیسیٰ، محمد صلی اللہ علیہ الصلوات و تسلیمات. عیسیٰ علیہ السلام کہیں گے، یا اللہ میں اپنی ماں مریم کا بھی سوال نہیں کر سکتا، اور میرا نبی کہے یا اللہ میری امت کو بشر، کون سی امت جو نے ساری زندگی اس کا مذاق اڑایا. میرا نبی کہتا دفع ہو جاؤ، دور ہو جاؤ میری نظروں سے، تم نے میری نسل کو قتل کیا، تم نے میرے گھرانے کو اجاڑ دیا. سب بلا یہ نہیں کہیں گے یا اللہ میری امت کے نیکوں کو بچا لے، میری امت کے متقی، میری امت کی رابعہ بصری جنید بغدادی کو بچا. نہیں، یا اللہ ساری امت کو میری جھولی میں ڈال دے، ساری امت کو میری جھولی میں ڈال. یہاں اللہ کہے گا والا سوف، معافی چاہتا ہوں میں جذباتی ہو گیا. میرے بھائی بہنوں، میرے بچوں، تھوڑی سی زندگی ملی ہے، تھوڑی سی زندگی ملی ہے، اپنے حبیب کی زندگی کو اپنا لو. میں تھوڑے تھوڑے اشارے کر کے بتا دیتا ہوں. جب آپ بیٹے ہیں تو آپ کہہ رہے ہیں کاش میرے ماں باپ زندہ ہوتے، میں ان کی خدمت کرتا. پھر فرمایا اور نہیں تو میری ماں تو ہوتی، چونکہ ماں کو دیکھا ہے نا، باپ کو دیکھا نہیں ہے. تو فرمایا کاش میری ماں زندہ ہوتی اور میں عشاء کی نماز کے لیے مصلی پہ کھڑے ہو کے الحمدللہ رب العالمین پڑھ رہا ہوتا، اور ادھر سے میری ماں مجھے بلاتی محمد، تو میں نماز توڑ کے کہتا جی اما جان میں آ رہا ہوں، نماز پھر پڑھا دوں گا. اپنے والدین کی عزت کرو. یہاں کا بڑھاپا بڑا خوفناک ہے کہ اولادیں چھوڑ جاتی ہیں اور ماں باپ ٹوائلٹ جانے سے بھی عاجز ہوتے ہیں. اپنی ماں کی دعا لو، اپنے باپ کی دعا لو. میرے نبی نے فرمایا ہاں عمر، میرے بعد ایک آدمی آئے گا، اس کا نام ہوگا اویس، اور وہ کرن کی شاخ سے ہوگا. ہو گیا ٹائم؟ اسے دعا کرانا، علی آپ بھی، عمر آپ بھی. یا رسول اللہ کس لیے؟ کہ اس نے ماں کی ایسی خدمت کی ہے کہ جب ہاتھ اٹھاتا ہے اللہ اس کے ہاتھ خالی نہیں لوٹاتا. حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے حج کے موسم پر سارے حاجی کھڑے کر لیے، کہا بھائی یمن والے کھڑے رہو باقی بیٹھ جاؤ. تو بیٹھ گئے. پھر فرمایا کہ یمن والے بیٹھ جاؤ، قرن والے کھڑے رہ جاؤ. تو ایک آدمی کھڑا رہا، کہا تم قرنی ہو؟ کہا جی ہاں. اویس کو جانتے ہو؟ جی، میرے بھائی کا بیٹا ہے، لیکن تھوڑا پاگل سا ہے. آپ کیوں پوچھ رہے ہیں؟ اس عمر نے فرمایا وہ نہیں، تو پاگل ہے. کدھر ہے؟ کہا جی اونٹ چرانے گیا ہے ادھر عرفات کی طرف. تو آپ نے حضرت علی کو ساتھ لیا اور دوڑ لگائی سواری پر. دیکھا تو اویس کرنی ایک کیکر کے نیچے نماز پڑھ رہے تھے اور اونٹ چر رہے تھے. تو جب انہوں نے دیکھا کہ دو آدمی آ کے بیٹھ گئے تو انہوں نے نماز شارٹ کٹ کر دی. تو حضرت عمر نے پوچھا کون ہو بھائی؟ کہا جی میں مزدور ہوں. کہا تیرا نام کیا ہے؟ کہا جی اللہ کا بندہ. کہا رہے بھائی تیری ماں نے تیرا نام کیا رکھا ہے؟ اس نے تو نہ حضرت عمر کو دیکھا تھا نہ علی کو. وہ کہنے لگا بھائی تم کون لوگ ہو میرا انٹرویو کرنے والے؟ یہ تو میں اپنی زبان میں کہہ رہا ہوں. تو حضرت علی بولے کہ بھائی یہ ہیں امیر المومنین عمر بن خطاب اور میں ہوں علی بن ابی طالب. تو وہ ایسے کانپنے لگے، میں معافی چاہتا ہوں، میں پہلی دفعہ آیا ہوں، میں نے آپ کو دیکھا نہیں. فرمائیے آپ. حضرت عمر نے کہا ہاتھ اٹھا ہمارے لیے دعا کر. تو وہ رونے لگے. آپ نبی کے صحابی، میں عاجز مسکین، میں دعا کروں؟ میری اوقات ہے میں دعا کروں؟ کہاں، ہمیں ہمارے نبی نے فرمایا تھا
اویس آئے تو دعا کروانی ہے، عمر اور علی جیسی ہستیوں کو دعا کے لیے کہا جا رہا ہے، پیچھے تہجد ہے نہیں، جہاد ہے نہیں، علم ہے نہیں، نماز ہے نہیں، روزہ ہے نہیں، زکات ہے نہیں، خیرات ہے نہیں، کیا ہے؟ ماں کی خدمت، ماں کی خدمت، ماں کی خدمت. میرے نبی نے فرمایا لوگ جنت میں چلیں گے، اویس چلے گا، جب گیٹ پر پہنچے گا تو اللہ کہیں گے اویس کو پیچھے ہٹا دو، باقی اندر چلے جاؤ. تو اویس کرنے ڈر جائیں گے کہ یا اللہ جنت کے دروازے پر مجھے پیچھے ہٹا دیا، تو اللہ کہیں گے پیچھے دیکھو، ویسے پیچھے مڑ کے دیکھیں گے تو لوگوں کا مجمع ہوگا جو جہنم میں جا رہے ہوں گے، ایمان والے گنہگار مسلمان. تو میرا اللہ کہے گا اویس اپنی انگلی کو پھیرتا جا، جس جس پر تیری انگلی پڑے گی تیری تو فیل سب کو جنت میں ڈال دوں گا. یہ ماں ہے، صرف ڈالر ہی سب کچھ نہیں ہے، یہ ماں ہے. میرے نبی نے فرمایا اب تیرا باپ تیری جنت کا سب سے بڑا دروازہ ہے، اگر تو نے باپ کو ناراض کر کے موت پائی تو تیرے لیے جنت کا دروازہ کھل نہ سکے گا، یہ باپ کا مقام ہے. پھر آپ نے 11 شادیاں کی، کیوں کی؟ سنو حدیث، ما تزوجت وما زوجت الا بوحی من السماء نزل به جبریل. کہا میرے ساتھیو سنو، اللہ کی قسم میں نے کوئی شادی اپنی مرضی سے نہیں کی، میرے اللہ نے فرمایا یہاں کرو میں نے کی، میں نے اپنی بیٹی وہاں دی جہاں میرے اللہ نے فرمایا. تو اتنی شادیاں کیوں کی ہیں؟ ہمیں گھر کی زندگی سمجھانے کے لیے. میری بات غور سے سنو، دنیا کا سب سے بڑا رشتہ خاوند اور بیوی ہے، سب سے مقدس رشتہ ماں باپ ہے، لیکن سب سے بڑا رشتہ خاوند اور بیوی ہے. جب یہ ٹوٹ جاتا ہے تو پوری نسل برباد ہو جاتی ہے. اس لیے آپ نے زندگی گزار کے دکھائی، آپ گھر میں جھاڑو دے رہے ہیں، آپ آٹا گوند رہے ہیں، آپ حضرت عائشہ کو لقمے بنا کے کھلا رہے ہیں اور حضرت عائشہ کی دلداری کے لیے فرما رہے ہیں، عائشہ، سننا حدیث طبرانی کی، عائشہ انہو لیہون علی الموت ان اریت کی زوجتی فی الجنہ. عائشہ مجھے جب سے پتا چلا ہے نا کہ تو جنت میں میری بیوی ہے تو مجھے تو مرنے کا شوق لگ گیا ہے. اللہ، اللہ کی قسم ہمیں سکھانے کے لیے تھا. جس نے اللہ کو دیکھ لیا ہو اسے عورت کی کیا خواہش رہ جاتی ہے. یہ ہمیں سکھانے کے لیے تھا کہ سب سے زیادہ عزت بیوی اپنے خاوند کو دے، خاوند اپنی بیوی کو دے. ہن لباس لکم وانتم لباس لہن، تمہاری بیوی تمہارا لباس ہے. اور اللہ بیوی سے کہتا تیرا خاوند تیرا لباس ہے. آپ نے 11 گھروں کو کس طرح آباد کیا، کس محبت سے کیا کہ دو دو مہینے چولہا نہیں جلتا اور کسی کی زبان پر شکایت نہیں. یہ حسن سلوک، یہ محبت. سبحان، حضرت عائشہ کی عمر تھوڑی تھی، جہاد کے سفر سے واپسی ہو رہی، تو آپ نے صحابہ سے کہا بھی چلے جاؤ سارے آگے. سارے آگے چلے گئے تو صرف آپ دونوں رہ گئے. تو آپ نے کہا عائشہ دوڑ لگائیں. سبحان اللہ، حضرت ہم عائشہ نے نہیں کہا، میرے لیے عائشہ دوڑ لگائیں. کچھ لگائیں تو کہنے لگے ہمیں دوڑ لگائی، کہنے لگے میں آگے نکل گئی آپ پیچھے رہ گئے. چند سال گزرے تو پھر ہم جہاد کے سفر سے آ رہے تھے، تو آپ نے کہا صحابہ سے جاؤ بھی چلے جاؤ آگے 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 آگے، وہ غائب ہو گئے. پھر آپ نے کہا عائشہ دوڑ لگائیں، تو میں نے کہا جی لگائیں. کون دنوں ذرا میں موٹی ہو گئی تھی جی، تو جب دوڑ لگی تو میرے نبی آگے نکل گئے میں پیچھے رہ گئی. تو ہم نے کہا حاضر ہی بتل کا عائشہ، اب تو میں اب برابر ہو گئے، ایک دوڑ تم نے جیتی ایک دوڑ میں نے جیتی. یہ ہمیں گھر کی زندگی سکھانے کے لیے تھا کہ گھر میں بیوی کے ساتھ کیسا ہونا چاہیے. اور عورتوں کے لیے کہا، اگر میری شریعت میں سجدہ ہوتا تو میں بیوی سے کہتا اپنے خاوند کو سجدہ کرے، تاکہ ایک نسل تیار ہو، ایک نسل تیار ہو. بیلنس زندگی گزارو، میں نے کل بھی کہا تھا آج بھی کہہ رہا ہوں، امبیلنس لائف ہماری اولاد کو تباہ کر رہی ہے. میرے پاس پرسوں 30-40 لوگ آ گئے، وہ یہاں جو ایک سلمہ صاحبہ ہیں، سلمہ ہی نام ہے، سلمہ زاہد،
تو ایک نے کہا جی یہاں ہم اولاد کے بارے میں بڑے پریشان ہیں کیا کریں، کوئی ہمیں اس کا سولوشن بتائیں. میں نے کہا بہت آسان ہے، ماں اپنے بچے کو ٹائم دے. نصیحت کی بات نہیں کر رہا ہوں، ٹائم دے. میں نے کل آپ کو شکل بنا کے دکھایا تھا کہ میرے نبی حسن حسین کو کمر پہ بٹھا کے کمرے میں چکر لگاتے ہیں، اتنے بڑے ہستی، اتنے بڑے نبی، اور بچوں کے لیے وقت نکال رہے ہیں اور ان کو لے کر گھوم رہے ہیں. پھر دونوں بھائیوں کو اتار دیتے اور ان کی بہن زینب کو بٹھاتے اور پھر کمرے میں چکر لگاتے، پھر فرماتے تمہارا اونٹ کیسا ہے. ایک دفعہ آپ سجدے میں گئے، فرض نماز فرض، اور سجدہ لمبا، اتنا لمبا ہوا کہ صحابہ سمجھے اللہ کے نبی فوت ہو گئے. عبداللہ بن مسعود فرماتے ہیں میں پہلی صف میں تھا تو میں نے یوں کر کے دیکھا، ابھی چکر کی ہے، تو دیکھا دونوں بھائی حسن حسین میرے نبی کی کمر پہ چڑھے ہوئے تھے اور میرے نبی نے سجدے سے سر نہیں اٹھایا. یہ کام کرو تو بچے تم سے پیار کریں گے. تم کہتے ہو بچے ہم سے ڈرتے نہیں، میں نے کل بھی کہا تھا ڈائن نہ بنو، ماں بنو، تھانے دار نہ بنو، باپ بنو. تو انہوں نے ایسے ہاتھ آگے کیا کہ میں بچوں کو نیچے اتاروں. تو مجھے دیکھنا، آپ نے یہاں سے ایسے سجدہ ہوتا ہے نا، تو آپ نے ادھر یا ادھر سے دیکھا کہ ایک ہاتھ آگے آ رہا ہے میرے بچوں کو اتارنے کے لیے، تو آپ نے سجدے میں یوں کیا، یہ دیکھ رہے ہو، پچھڑ گئے. جب تک وہ خود نہیں اترے میرے نبی نے سجدے سے سر نہیں اٹھایا، اور جب نماز سے فارغ ہوئے تو ایک دم دونوں کو اپنی گود میں لیا کہ بے ابی ہما و امی لا تذوہما، میری جان قربان ہو ان دونوں پر، یہ میرے جگر کے ٹکڑے ہیں، انہیں دکھ نہ پہنچانا. کیا آپ دیکھ رہے تھے، ایک زہر میں تڑپ تڑپ کے مارا جائے گا اور ایک کا سر کاٹ کے نیزے پہ چڑھایا جائے گا. آپ کو اولاد کی محبت، نبی جس دن آپ جا رہے تھے، پیر 12 ربیع الاول 11 ہجری 611 عیسوی 6 جون، آپ نے ساری بیویوں کو بلایا، اطمینان سے ملے، رخصت فرما دی. پھر داماد علی کو بلایا، ان کا سر اپنی گود میں رکھ کے ان کے کمر پہ ہاتھ پھیر، نہ فاطمہ کو بلایا، ان کے کان میں کہا بیٹی میں جا رہا ہوں. وہ رونے لگی، کہا رو نہیں، تو بھی جلدی میرے پاس آ جائے گی. 6 مہینے بعد صرف 24 سال کی عمر میں حضرت فاطمہ کا انتقال ہوا. پھر آپ نے علی کو بلایا، دعا دی، کہا پھر حسن حسین کو بلاؤ. جو ہی آپ نے ان کو یوں لیا تو آپ کیسے پانی کی طرح آنسو بہنے لگے، اس طرح اس طرح کہ آپ آگے دیکھ رہے تھے کہ ایک بچے کا سر کٹ کے نیزے پہ چڑھ رہا ہے اور ایک زہر میں تڑپ رہا ہے، لیکن آپ نے تقدیر، اللہ کی تقدیر پر راضی ہو گئے. اور جبریل، تھوڑی دیر کے بعد جبریل آئے، یا رسول اللہ موت کا فرشتہ باہر ہے، اندر آنا چاہتا ہے. جہاں موت بھی پوچھ کے آئے، اس ہستی سے پیار نہ کریں تو اور کس سے کریں، ملک الموت بھی اجازت لے کر اندر آئے اور آ کر کہا السلام علیکم یا رسول اللہ. آپ نے کہا وعلیکم السلام. کہا یا رسول اللہ، آپ پہلی ہستی ہیں جنہیں میں سلام کر رہا ہوں، میں نے نبیوں کی جانیں نکالی، نیکوں کے کسی کو سلام نہیں کیا، آپ پہلے ہیں جنہیں میں سلام کر رہا ہوں. یا رسول اللہ، آپ پہلے ہیں جنہیں آپ کے رب نے کہا کہ میرے نبی سے پوچھ کے اندر جانا، بغیر پوچھے نہ جانا. آپ پہلی ہستی ہیں میرے رب نے کہا، آنا چاہیں تو لے آنا، رہنا چاہیں تو چھوڑ کے آ جانا. آپ نے فرمایا اگر میں کہوں تو میری جان نکالو گے؟ کہا جی نکالوں گا. تو آپ نے جبریل کو دیکھا، آدمی یہاں سے سوال کرتا ہے تو کیا کہتا ہے، جاؤں یا ٹھہروں؟ تو جبریل کہنے کہ یا رسول اللہ، اللہ آپ کی ملاقات کے شوق میں ہے، اوپر سارے سٹیج سج گئے ہیں آپ کے ویلکم کہنے کے لیے، آج ساتوں آسمان کے فرشتے. سنو میری آخری بات ہے. آپ نے کہا دیکھو حسن حسین کے لیے ہاتھ نہیں اٹھائے، دیکھ رہے تھے تڑپتا ہوا زہر میں اور کٹتا ہوا سر، ان کے لیے ہاتھ نہیں اٹھائے. آپ نے جبریل سے کہا جاؤ اللہ سے پوچھ کے آؤ میرے بعد میری امت کے ساتھ کیا کریں گے، یہ جو ہم بیٹھے ہوئے ہیں
گناہوں کے داغ اپنے سینے پر لے کر چہرے پر لے کر کہا جاؤ کوچ کے آؤ میری امت کے ساتھ. ملک الموت وہیں کھڑا رہا, جبریل واپس گئے اور وہاں سے پیغام آیا کہ میرے محبوب ہم آپ کی امت کو تنہا نہیں چھوڑیں گے, مجھے میرے رب کی عزت کی قسم, جب ٹائم بھی ختم ہو چکا ہے میں آخری بات کر رہا ہوں, اگر اس وقت میرے نبی یہ اللہ کو نہ منواتے تو آج ہم بھی بندر خنزیر بن کے پھر رہے ہوتے. دعائیں دو اس کملی والے کو جو اپنا جگر کٹا گیا. ایک رات آپ بھوک سے لیٹے ہوئے ایسے, کبھی یوں ہوتے ہیں کبھی یوں ہوتے ہیں, کرو حضرت عائشہ کے گھر کی باری, کبھی ایسے ہوتے ہیں کبھی ایسے ہوتے ہیں, پھر ایک دم آپ آگے ہوئے اور وہ جو چارپائی کی لکڑی ہوتی اس پر اپنے پیٹ کو یوں رکھا اور ایسے جھک گئے, یوں یوں جھک گئے. حضرت عائشہ بے قرار ہو کے کھڑی ہو بیٹھ گئے, یا رسول اللہ یہ آپ کیا کر رہے ہیں, کیا کر رہے تھے؟ میدے کو اکٹھا کر رہے تھے بھوک کی شدت. فرمایا عائشہ بھوک پڑی, عائشہ بھوک پڑی, جس کے لیے کائنات بنائی عائشہ بھوک پڑی لگی. عائشہ رونے لگی, یا رسول آپ یوں ہاتھ اٹھائیں گے اور آپ کے لیے سب کچھ آ جائے گا, مجھ سے پہلے میرے بھائی انبیاء اسی فاقے میں گئے, میں بھی اسی فاقے میں اپنے رب سے ملاقات کروں گا. میرے عزیزو, میرے بچوں, نوجوان بیٹھے ہو, بچیاں بچے, اپنا آئیڈیل اپنے نبی کو بناؤ, اپنا آئیڈیل اپنے نبی کو بناؤ اور نبی والے اخلاق سیکھو, آپ کے گھر آباد ہو جائیں گے. برداشت کرنا سیکھو, معاف کرنا سیکھو. اب آپ کینیڈین ہو یا جہاں سے بھی ہو, اس پاسپورٹ کی عزت کرو, یہاں کے قانون کا احترام کرو, یہاں وائلیشن نہ کرو, جھوٹ نہ بولو, کسی کو دھوکہ نہ دو. یہاں کی لڑکیوں سے اس لیے شادی نہ کرو کہ میرے پیپر بن جائیں, قیامت کے دن کالے منہ کے ساتھ اٹھائے جاؤ گے. اور جو حکومت تمہارے لیے قانون بناتی ہے اس کو فالو کرو, ٹیکس کی چوری مت کرو. یہ گورنمنٹ تم پر لگاتی ہے, ہماری حکومتیں تو لگاتی نہیں ہیں, لیکن یہ حکومت تو تم پہ لگاتی ہے, تو اللہ کے واسطے چور نہ بنو. ٹیکس کی چوری بہت بڑی چوری ہے کہ سب آپ کے کاموں کے لیے استعمال ہوتا ہے, تو یہاں کے قانون کو اوروں سے زیادہ اچھی طرح فالو کرو. دوسرا, یہاں غیر مسلم رہتے ہیں, سب کو عزت دو, سب کو عزت دو, ان کی خوشی میں ان کو مبارک دو. پہ غم آئے تو جا کے ان کے دکھ درد کو بانٹو, وہ بیمار ہو جائیں تو ہاسپٹل پوچھنے جاؤ, وہ مر جائیں تو گھر والوں سے جا کر افسوس کرو, تب جا کر وہ اسلام کے لیے سوچیں گے کہ یہ کون ہے محبت کرنے والے, ہمدردی کرنے والے. ہم اپنے ہی کنویں میں گھوم رہے ہیں مینڈک کی طرح, کس طرح بات آگے جائے گی جب تک وہ ہمارے اخلاق نہیں دیکھیں گے, ہماری محبت نہیں دیکھیں گے, ہماری خدمت نہیں دیکھیں گے. کتنے یہاں اولڈ ہومز بنے ہوئے ہیں, چکر لگایا کرو, جا کے صرف ایک سمائل دے دو تو اس بوڑھے کا سارا دن اچھا گزر جائے گا. کتنے کرنے کے کام ہیں. اگر آپ کے پاس کینیڈین پاسپورٹ ہے تو پاکستان میں جائیدادیں نہ بناؤ, یہاں اپنا سب کچھ خرچ کرو, وہاں کاروبار نہ کرو یہاں کاروبار کرو, ادھر زکات نہ دو ادھر زکات دو, یہاں بھی بہت زکات کے مستحق لوگ آپ کو ملیں گے, یہاں خرچ کرو. اور میں آپ سب کا شکر گزار ہوں, فوزان بیٹے کا جس نے مجھے تیسری دفعہ بلایا, تو ادھر 0-0 ہو گیا ہے تو میں بھی آف ہو گیا ہوں. السلام علیکم. تینا میں جوگی نام جنگم تینا میں چلا کمایا
ना मैं भज मसीह तीवड़िया ना तस्बा